बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लो जी, था जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया। अलीम ख़ान की तरफ से जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के नए नए सदर हैं, नए सदर इसलिए हैं कि पार्टी ही नई बनी है, उनकी तरफ से ऐलान किया गया है कि इलेक्शन जीतने की सूरत में जहांगीर तरीन वज़ीर आज़म होंगे। गोया अलीम ख़ान ने अपनी कुर्बानी दी है और जहांगीर तरीन को वज़ीर आज़म बनाने का ऐलान किया है। ये पिद्दी और पिद्दी का शोरबा नहीं है, बल्कि बिल्ली को छीछड़ों के ख्वाब देखने पर किसी पर पाबंदी नहीं है। उधर फैसल करीम दंदी कुंडी, उनकी तरफ से कहा गया है कि आसफ़ अली ज़रदारी और नवाज़ शरीफ के माबैन दुबई में बाज़ाब्ता मुलाकात नहीं हुई, जबकि पूरा मीडिया कल भरा हुआ था, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी और प्रिंट मीडिया भी, जिसमें यही एक बात बार बार दोहराई जा रही थी कि नवाज़ शरीफ और आसफ़ अली ज़रदारी के माबैन दुबई में मुलाकात हुई है। इंतखाबात के हवाले से बहुत सी चीज़ें तय हुई हैं। निगरान वज़ीर आज़म कौन बनेगा, इंतखाबात कब होंगे, ये सारे अमूर इस मुलाकात में डिस्कस हुए हैं। फैसल करीम कुंडी की तरफ से अब ये कहा गया है कि बाज़ाब्ता मुलाकात नहीं हुई। बाज़ाब्ता मुलाकात न जाने कैसे होनी है, जैसे शहबाज शरीफ दूसरे ममालिक में जाकर उनके सरबराहान से मुलाकात करते हैं, जबरी जफ्फियाँ डालते हैं, हाथ पकड़ते हैं, आम दिखाते हैं, किसी से छतरी छीन लेते हैं। दुबई प्लान जैसा भी है, इसका अंजाम क्या होना है? इसका अंजाम भोरबन मुआहिदा होना है। भोरबन मुआहिदे में आपको याद होगा 2008 के इंतखाबात के बाद पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आई और इक़्तिदार में आने से पहले आसफ़ अली ज़रदारी और मियां नवाज़ शरीफ के माबैन मरी के करीब भोरबन में एक मुआहिदा हुआ था जजों की बहाली के हवाले से। जब पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आ गई तो लेतोलेल से काम लेने लगी और बिलाखिर ऐलान कर दिया गया कि मुआहिदे कोई कुरान और हदीस नहीं होते। ये कहकर आसफ़ अली ज़रदारी की तरफ से भोरबन मुआहिदे पर अमल करने से इनकार कर दिया गया। ऐसा ही मुआहिदा अब दुबई में हो रहा है। आज इनको यकीन है कि इमरान ख़ान आज भी क्लीन स्वीप करने की पोजीशन में हैं, तो ये सारे इत्तेहाद में जुड़े हुए हैं। कल जब इनको ये पता चलेगा या ये इनकी ये असेसमेंट होगी कि इमरान ख़ान उस तरह से ताकतवर नहीं हैं, तो ये एक दूसरे के सर फाड़ते हुए नज़र आएंगे और अपने अपने प्लेटफार्म पर इलेक्शन लड़ते हुए नज़र आएंगे। जैसा कि अब इनकी तरफ से सीट एडजस्टमेंट की बात की गई है। लंदन प्लान भोरबन मुआहिदे की तरह ही, लंदन नहीं बल्कि दुबई प्लान भोरबन मुआहिदे की तरह ही अपनी मौत आप मर जाना है। इमरान ख़ान को सियासत से आउट करना और उनको माइनस करना इन लोगों की खाम ख्याली हो सकती है, हकीकत नहीं है। यही अमूमी अवामी राय है। पाकिस्तान की सियासत के अफलातून हसन इकबाल तो पाकिस्तान की सियासत के अरस्तू हैं। पाकिस्तान की सियासत के अफलातून ख्वाजा आसफ़ की तरफ से कहा गया है कि रियासत जब तक इंसानी स्मगलिंग का कारोबार बंद नहीं करेगी, ये कारोबार जारी रहेगा। इनका इशारा यूनान में जाँ बहक होने वाले 300 से ज़ायद पाकिस्तानियों की तरफ है, जिनको स्मगल करके पाकिस्तान से यूरोप पहुंचाया जा रहा था। और ख्वाजा आसफ़ साहब क्या कहने, इनकी अकल के, इनकी दानश्वरी के, इनकी अफलातूनी के, इनकी सुकराती बुकराती के, कह रहे हैं कि रियासत जब तक इंसानी स्मगलिंग का कारोबार बंद नहीं करेगी, ये जारी रहेगा। रियासत कौन सी रियासत? आप किस रियासत की नुमाइंदगी कर रहे हैं? तो ये किसने बंद करना है? गोया ख्वाजा आसफ़ अपनी नालायकी का, अपनी नाअहली का इकरार कर रहे हैं। आप इक़्तिदार में हैं, सारे वसाइल आपके पास हैं, इख्तियारात आपके पास हैं, तो करें बंद एक इंसानी स्मगलिंग को। उधर अफ़गान सरज़मीन की तरफ से पाकिस्तान की चेक पोस्ट पर एक और बदतरीन दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है। 160 लोग दहशतगर्द लश्कर की सूरत में चेक पोस्ट पर हमला करते हैं, लेकिन पाक फ़ौज जाग रही है, अदारे जाग रहे हैं, जान निसार अपनी हिफाजत के लिए हमतन गोश हैं। इनकी तरफ से उनका मुकाबला किया जाता। 7 दहशतगर्दों को वहाँ पे मार कर ढेर कर दिया गया। 15 ज़ख्मी हुए, कुछ गिरफ़्तार हुए, बाकी लाशें छोड़कर, ज़ख्मियों को छोड़कर भाग गए। कहा जाता है कि यह हमला
افغانستان میں موجود آرگن گروپ کی طرف سے پاکستان میں سرگرم عمل ٹی ٹی پی کے ایک خاص وزیر قبائل کو ساتھ ملا کر کیا گیا ہے۔ وزیر قبائل کے کچھ گروہ بھی پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہیں۔ پاک فوج کی طرف سے ان سب کو ایک درست اور بروقت جواب دیا گیا ہے۔ سوال اب یہ بھی ہے کہ افغان سرحد پار سے کیسے ایسے حملے ہو سکتے ہیں؟ کیا حکومت کی طرف سے طالبان کے ساتھ طالبان حکومت سے کوئی احتجاج کیا جائے گا؟ ابھی تک تو ایسی کوئی خبر سامنے نہیں آئی۔ بہرحال اداروں کی طرف سے پاک فوج کی طرف سے اپنا بہترین کردار ادا کر دیا گیا۔ یا آفریدی صاحب کی طرف سے بھی وہ 6 رکنی بینچ سے نکلنے کی کوششیں سامنے آئی ہیں، جیسے یہ رسے توڑا رہے ہیں۔ ان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ فل کورٹ کے بغیر فیصلے کی قانونی حیثیت نہیں ہوگی۔ فل کورٹ بنا لیں، فل کورٹ۔ قاضی فائز صاحب وہ بھی بات پر فل کورٹ کی بات کرتے ہیں، دیگر جج صاحبان بھی فل کورٹ کی بات کرتے ہیں، منصور علی شاہ صاحب بھی فل کورٹ کی بات کرتے ہیں، تو پھر فل کورٹ بنا دیں چیف جسٹس صاحب۔ ویسے یہ بہت بڑا کیس ہے، اس میں فل کورٹ ہی بنا دینا چاہیے۔ جو بھی فیصلہ ہو قبول کریں، کم از کم مسلم لیگ نون کی حکومت پیپلز پارٹی والے یہ سارے جو عدالتوں کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ فل کورٹ بنتا ہے، جو بھی فیصلہ آتا ہے تو پھر یہ اخلاقی طور پر ماننے پر مجبور ہیں گے، لیکن اگر فیصلہ ان کے خلاف آتا ہے تو پھر کیا یہ مان لیں گے، یا پھر ان کی دم پر پاؤں رکھنے والے ان سے وہی کچھ کہلوائیں گے جو آج کل یہ کہہ رہے ہیں۔ روسی تیل کا ایک اور جہاز پاکستان پہنچ گیا ہے، اس کا پاکستانیوں کو کیا فائدہ ہوگا؟ پہلے جو جہاز آئے ہیں ان کا کیا فائدہ ہوا؟ 1 روپیہ بھی اس کے بعد پیٹرول کی قیمتوں میں کمی نہیں کی گئی۔ یہ جہاز کیا پہنچے ہیں؟ پاکستان پہنچے ہیں، یا پھر اسحاق ڈار کے اکاؤنٹ میں، اسحاق ڈار کی جیب میں، اسحاق ڈار کے خزانے میں، اسحاق ڈار کے دولت قدے پر یہ پیٹرول پہنچ گیا ہے۔ لاہور میں 1-2 روز قبل شدید بارش ہوئی، لاہور جیسے خبروں میں آیا کہ ڈوب گیا، حالانکہ ایسا نہیں ہوا تھا۔ نشیبی مقامات پر پانی کافی زیادہ تھا، اور ایسا پانی عموماً جب بھی بارش ہوتی ہے ان علاقوں میں آ جاتا ہے۔ میاں شہباز شریف صاحب دورے سے واپس آئے تو ان کی طرف سے فرانس دیکھا، برطانیہ دیکھا، اور بھی کئی ممالک میں شاید گئے ہوں۔ جیسے وہ واپس پہنچتے ہیں، لاہور آتے ہیں تو برہمی کے اظہار کرتے ہیں، اس کو معطل کر دو، اس کو معطل کر دو۔ یہ شہباز شریف صاحب کا ہمیشہ سے شیوا رہا ہے، معطلیاں، اور پھر جب بھی بارش ہوتی تھی، وزیر اعلیٰ ہوتے تھے تو لانگ شوز پہن کر کہیں پانی میں اتر جاتے تھے، فوٹوگرافی کرتے تھے، اور اس کے بعد گھر کو واپس چلے جاتے تھے، 1-2 معطلیاں کر دیتے تھے۔ آج پھر یہ برہم ہوئے ہیں کہ لاہور کیوں ڈوبا؟ لاہور ڈوبا نہیں تھا، بہرحال وہی نشیبی علاقوں میں پانی آ گیا، تھوڑی دیر کے بعد وہ پانی اپنے آپ باہر نکل گیا۔ لیکن شہباز شریف کو ایک بہانہ چاہیے تھا برہم ہونے کا، اپنے آپ کو بتانے کا، اپنے آپ کو منوانے کا کہ کبھی میں بھی یہاں پہ وزیر اعلیٰ تھا تو میں کیسے اقدامات کرتا تھا۔ انتظامیہ کو نااہل قرار دے رہے ہیں تو پھر اس کا پرچہ عمران خان پر کروا دیں، کیونکہ گزشتہ چند سال عمران خان کی یہاں پہ حکومت رہی ہے، ان پر الزام لگا دیں۔ آسان سا نسخہ ہے، بالکل سوکھا طریقہ ہے۔ پی ٹی آئی کے رہنما ہیں شاندانہ گلزار، ان کو نیا جوائنٹ سیکرٹری بنایا گیا ہے۔ اب وہ بھی تحریک انصاف کے حوالے سے وضاحتیں کرتی ہیں، بیانات دیتی ہیں۔ ان کی طرف سے انصار عباسی کو امیر المنافقین قرار دیا گیا ہے، اس کا لقب دیا گیا ہے۔ انہوں نے لقب کیوں دیا؟ انصار عباسی صاحب نے ایک کالم لکھا جس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان 9 مئی کے سانحہ میں ملوث ہیں، وہ اس کے سرگنا ہیں۔ تو جب ان سے شاندانہ گلزار سے سبی کاظمی نے سوال پوچھا اسی حوالے سے، تو انہوں نے انصار عباسی کو، جیسا کہ انہوں نے کہا تھا کہ اس حملے میں 9 مئی کے حملے میں عمران خان ملوث ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ امیر المنافقین ہے، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتی، میں ان کی بات ہی نہیں کرنا چاہتی۔ اس امپورٹڈ حکومت کے ایکسپورٹڈ حکومت ہونے میں تھوڑا سا وقفہ رہ گیا، چند دن رہ گئے۔ یہ لوگ 13 اگست تک مہمان ہیں، مہمان اداکار ہیں، مہمان فنکار ہیں۔ اس کے بعد یہ جیسے امپورٹ ہوئے تھے ویسے یہ ایکسپورٹ ہو جائیں گے۔ عمران خان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ان سب کے نام ECL میں ڈالے جائیں تاکہ یہ اقتدار سے جانے کے بعد پاکستان سے باہر نہ بھاگ جائیں۔ دیکھتے ہیں کہ
ان کے نام ECL میں ڈالے جاتے ہیں یا نہیں ڈالے جاتے، لیکن سر دست ایسا کوئی امکان نظر نہیں آتا۔ لیکن یہ پاکستان ہے، یہاں پہ صورتحال بدلتے ہوئے دیر نہیں لگتی، لمحہ بھی نہیں لگتا۔ ہو سکتا ہے کہ کل صورتحال بدل جائے اور یہ لوگ پاکستان سے باہر بھاگ جائیں یا پاکستان سے باہر بھاگنے کی کوشش کریں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔